बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। खुश आमदीद कहते हैं आपको एक बार फिर। आज 10 रमज़ान मुबारक है, पहला अशरा अख्ताम पसीर हो रहा है। आज का दिन मंसूब भी है जनाब खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा से, ज़ाहिर ज़ौजा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस हम उलमा कराम से इसी हवाले से बात करेंगे। जनाब मौलाना कमल मेहदी साहब आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सादात की जद्दा हैं हज़रत खतीजा, जिनसे नस्ल रिसालत आगे बढ़ी है। और हज़रत खतीजा उस मकाम पर हैं कि नायाब हलूरी साहब ने कहा कि कोई आसान नहीं मिसले खतीजा होना, शर्त है इसके लिए मादर ज़हरा होना। तो बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की वालदा हैं, और बेटी ज़हरा, अली दामाद, नवासे हसनैन, इसे कहते हैं फ़जीलत का मदीना होना। हर तरफ फ़जीलतें ही फ़जीलतें हैं। और तेरी बेटी ने दुनिया में किया है साबित, नस्ल चलने को ज़रूरी नहीं बेटा होना। तो बेटी से नस्ल आगे बढ़ी और वो नस्ल रिसालत कहलाई। किताब मुस्लिम शरीफ में भी है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सलाम कहलवाया हज़रत खतीजा सलामुल्लाह अलैहा को। इसलिए हम सलामुल्लाह अलैहा कहते हैं कि अल्लाह ने सलाम कहलवाया उन्हें जिब्रील के ज़रिए से कि ए खतीजा आप पर अल्लाह सलाम कहलवा रहा है। और बार बार अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फ़ख्र किया, इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल युबाही बिका किराम मलाइकति कुल्ल यौमिन मिरारन, कि आपकी फ़जीलत पर और आपके मकाम पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला गोया फ़ख्र व मुबाहात के लिए अल्फाज कह रहा है। कहाँ पर? अर्श पर मलाइका के सामने। तो आपके लिए इतना ज़रा एहतमाम किया गया, वहाँ पर आपका ज़िक्र किया गया। हुज़ूर मुकरम फरमाते थे कि इन्नी क़द रुज़िक़्तु हुब्बहा, मुझे अल्लाह ने बतौर रिज़्क़ खतीजा की मोहब्बत अता फरमाई है। तो वो पैगम्बर के जो मुजस्सम तौहीद है, नस्सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, हुज़ूर ने कुरान की आयत है कि मेरी नमाज, मेरी इबादत, मेरा जीना, मेरा मरना सब कुछ अल्लाह के लिए है। तो उन्हें जब ख़ास एक मोहब्बत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अता फरमाई है, तो वो भी गोया ऐन तौहीद के रास्ते पर है। ये क़ुर्बतन इलल्लाह है। गोया अगर हज़रत खदीजा की मोहब्बत को अपने वजूद में रखता है तो वो उस अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रास्ते पर अल्लाह की क़ुर्बत में आगे बढ़ रहा है। दर हकीकत बवसीला मोहब्बत रसूल और आले रसूल अहले बैत अतार अलैहिस्सलाम, जिसमें हज़रत खदीजा तमाम सादात की जद्दा हैं। आखिरी बात यह कि हज़रत खतीजा के माल के ज़रिए से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने गनी बनाया। और वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफ़ा युअतीका रब्बुका फ़तरज़ा। इतनी कस्में खाने के बाद कहा कि हम आपको वो अता करेंगे जिससे आप राज़ी हो जाएंगे। क्या शान है हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि हम नमाज़ पढ़ने इसलिए कि अल्लाह राज़ी हो जाए, रोज़े रख रहे हैं अल्लाह राज़ी हो जाए। अल्लाह ये चाह रहा है कि मुस्तफ़ा मुझसे राज़ी हो। वलसौफ़ा युअतीका रब्बुका फ़तरज़ा, हम आपको इतना अता करेंगे कि आप राज़ी होंगे। ये जो तरतीब नुज़ूल के एतबार से सूरह ज़ुहा जो ना 11वां सूरा है, और उसके तकरीबन पौने 2 साल बाद सूरह कौसर नाजिल हुआ, 15वां सूरा, कि इन्ना अतैनाकल कौसर, जो हमने आपको जो अता करने का वादा किया था ना कि आप राज़ी हो जाएंगे वो अता करेंगे, तो हमने आपको कौसर अता कर दिया। हज़रत खदीजा के ज़रिए से बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा अता हुई। और चूँकि फिर आगे का वलसौफ़ा युअतीका रब्बुका फ़तरज़ा अलम यजिदका यतीमन फ़आवा ववजदका ज़ालन फ़हदा ववजदका आइलन फ़अग़ना, हमने आपको गनी बना दिया। गनी बनाया बीबी खदीजा के माल के ज़रिए से। और इसलिए एक वजीफ़ा भी उलमा बयान करते हैं कि अगर कोई रिस्क की तंगी में है तो वो एक दुरूद की तस्बीह भेजे और हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा को हदिया करे। तो जैसे रसूलुल्लाह को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने गनी बनाया था उनके माल के ज़रिए से, तो उन पर दुरूद शरीफ को हदिया करने से अल्लाह ताला आपको भी गनी बना देगा इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत में। जनाब क़िबला मुफ्ती शर्मजी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मुल मुमिनीन सय्यदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा, अल्लाह ताला की करोड़हा रहमतें आपके मज़ार पर नाजिल हों। वो खदीजा के जिन्होंने हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ईमानदारी, आपकी नेकी और आपके सारे मामलात देखकर आपसे निकाह की ख्वाहिश का इज़हार किया। और फिर उसके बाद आप ये देखें कि अपना सब कुछ, मालदार खातून थीं, बिज़नेस वूमेन थीं, सब कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुर्बान। मालदार होने के बावजूद 3 साल शौबे अबी तालिब में हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ वक्त गुजारा। इतना कठिन वक्त था, अल्लाह अकबर, लेकिन आपने, आपके मुंह से उफ तक नहीं निकला। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम की अपने माल से मदद फरमाई, बल्कि अपनी तस्दीक़ात से मदद फरमाई। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं
کہ ام المؤمنین سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ ان کی محبت اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا فرمائی ہے، اور ام المؤمنین سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ مجھے کسی پر اتنا رشک نہیں آتا تھا جتنا ان پر آتا تھا کہ میں نے دیکھا نہیں تھا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے بار بار ان کے بارے میں نے کلمات سنے۔ اور آخری بات کہ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ رب العالمین نے بڑی بہترین بیوی عطا فرمائی کہ جس نے اعلان نبوت سے پہلے بھی میری تصدیق کی، اعلان نبوت کے بعد بھی میری تصدیق کی، اور اعلان نبوت کے وقت بھی تصدیق کی، اور اعلان نبوت کے بعد بھی جب کوئی مرحلہ ہوتا تو ہمیشہ میری تصدیق کیا کرتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی خواتین کو ان کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک ایسی خاتون کے پورے عالم کی خواتین کے لیے باعث فخر ہیں۔ میں تو اپنے لیے چند کلمات کہہ دینا بھی سعادت سمجھتا ہوں، جیسا کہ مفتی سہیل صاحب نے کہا کہ شعب ابی طالب کی جو مشقتیں تھیں آپ نے برداشت کی۔ مطلب حیرت ہوتی ہے کہ ایک ایسی خاتون کے جو محلات میں رہنے والی ہوں، جن کے پاس نوکر چاکر کی لائنیں لگی ہوئی ہوں، وہ خود اپنے ہاتھوں سے کھانا بنائیں اور خود جا کے غار حرا میں نبی کریم علیہ السلام کو پیش کریں۔ مطلب یہ کس درجے کا خلوص تھا اور کس درجے کی جو ہے وہ رفاقت اور وفاداری اور ایمانداری اور دیانتداری کا ثبوت تھا۔ میں نے ایک بات دیکھی کہ ویسے ہم مختلف انداز سے کیلکولیشن کرتے ہیں، بٹ یہ کہ سب سے پہلے اسلام حضرت خدیجہ لے کر آئی ہیں۔ سب سے پہلے یہ عورتوں کے لیے ایک باعث افتخار ہے کہ حضور کی امت میں سب سے پہلے اسلام لانے والی جو ہے وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں۔ کیا کہنا ہے قبلہ، کیا کہنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صلی اللہ علیہ حبیب محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ بارک وسلم۔ اہل اسلام کی مادران شفیق بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام۔ عرش سے جس پہ تسلیم نازل ہوئی اس سرائے سلامت پہ لاکھوں سلام۔ منزل من قصب لا نصب لا صخب ایسے کوشک کی زینت پہ لاکھوں سلام۔ ام المؤمنین سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور جان عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر نساء عالمین مریم و خیر نساء العالمین خدیجہ بنت خویلد۔ اپنے زمانے میں عورتوں کی سردار سب سے عمدہ عورتوں میں کون؟ حضرت مریم۔ اور اپنے زمانے میں عورتوں میں سب سے عمدہ کون؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ ہستی جن کے بارے میں حضور جان عالم علیہ السلام نے فرمایا انی قد رزقت حبہا، مجھے ان کی محبت عطا فرمائی گئی ہے۔ ان کا ذکر خیر حضور کثرت سے کرتے، اور حضور نے فرمایا کہ جبریل امین میرے پاس آئے اور آ کر مجھے یہ بیان کیا کہ خدیجہ آپ کے پاس آ رہی ہیں سالن لے کر، آپ انہیں میرا اور اپنے رب کا سلام دیجئے گا، اور انہیں ایک ایسے جنت میں ایسے محل کی بشارت دیجئے گا جو موتیوں کا محل ہوگا، جس میں کوئی شور شرابہ نہیں ہوگا، کوئی تکلیف کوئی تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ تو اسی طرح اشارہ کیا منزل من قصب لا نصب لا صخب ایسے کوشک کی زینت پہ لاکھوں سلام۔ کیا کہنا ہے؟ جزاک اللہ، بہت بہت نوازش تمام علماء کرام کا بہت شکریہ۔ اور ہم وقفے کے بعد انشاءاللہ اذان فجر کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ۔ ماہ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ۔ کراچی اور اس کے مضافات میں سحری کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ دیگر شہروں کے افراد اپنے مقامی وقت کے مطابق روزے کی نیت کریں۔ روزہ رکھنے کی دعا۔ وبصوم غد نويت من شهر رمضان، میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں۔ أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله،
أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول حي على حي على حي على حي على الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعده وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاک اللہ، بہت شکریہ. سہروردی صاحب اذان فجر دینے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. ہم اہلیان پاکستان نے آخری روزہ اختیار کیا ہے پہلے عشرے کا ماہ مبارک کے، اور دنیا کے کئی ممالک میں پہلا عشرہ گزر چکا، وہاں آج دوسرے عشرے کا پہلا روزہ اختیار کیا جائے گا. سو عشرہ رحمت یا تو گزر چکا ہے یا بس یہ آخری کچھ گھنٹے ہیں عشرہ رحمت کے. ماہ مبارک کی گھڑیاں تیزی سے گزرتی ہیں اور پہلے عشرے کے بعد تو سلسلہ اور تیز ہو جاتا ہے. تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو عشرہ رحمت کی رحمتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ. عشرہ مغفرت میں ہم سب اس عالم میں داخل ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی بہت ساری رحمتیں اپنے دامن میں ہوں، اور انہی رحمتوں کے طفیل انشاءاللہ سب سے بڑی خواہش ہے ہر انسان کی، مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت کے عذاب سے نجات دلائے، عشرہ مغفرت میں ہم ان کو یوٹیلائز کر سکیں انشاءاللہ. تو بس اسی دعا کے ساتھ اللہم اجرنا من النار یا مجیر، اللہم اجرنا من النار یا مجیر، اللہم اجرنا من النار یا مجیر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار. انشاءاللہ بشرط صحت و سلامتی و زندگی دوپہر 2 بجے انشاءاللہ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 2 بجے ہم آپ سے ملتے ہیں شان افطار میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر. ماہ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا.